अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी ठीक हूँ। और जी सर्दियों को एंजॉय कर रहे होंगे जिस तरह के हम लोग कर रहे हैं। तो व्लॉग का आगाज़ ना मैंने रात से स्टार्ट कर लिया था। रात हमने मंगवाया था पिज़्ज़ा, क्योंकि मेरा बहुत दिल कर रहा था पिज़्ज़ा खाने को। हालांकि मैं खाती सिर्फ एक पीस हूँ, लेकिन इतना दिल कर रहा था ना, इतना ज़्यादा। और घर पे भी जी मैं और मेरी बेटी ही थी, तो दोनों ने हमने ये मीडियम वाला ऑर्डर किया और साथ हमने इंजॉय किया। इसके बाद जी क्रेविंग होने लगी कुछ मीठा खाने की, क्योंकि सर्दियों में ना थोड़ी थोड़ी सी क्रेविंग होती है। हालांकि मैं मीठे की बिल्कुल शौकीन नहीं हूँ। तो यहाँ पे मैं आई थी फ्रिज में दूध रखने के लिए, तो फिर मेरे अचानक से माइंड में आया कि क्यों ना इस तरह किया जाए कि मलाई को ब्रेड के ऊपर लगा के खाया जाए। तो वो एक बचपन की याद भी ताज़ा हो जाती है, और जो मीठे की क्रेविंग होती है ना वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो बस जी ब्रेड खाने के बाद साथ ही मैंने फिर थोड़ी सी चाय भी बना ली, क्योंकि आज मैंने चाय नहीं पी थी। और जब मैं शाम को चाय ना पीऊँ तो मैं फिर रात को ज़रूर पी लेती हूँ। मतलब ये इतना रात का टाइम नहीं है, तकरीबन 8 साढ़े 8 या 7 साढ़े 7 का टाइम है, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। तो बस जी पिज़्ज़ा खाने के बाद फिर हमने थोड़ी थोड़ी चाय भी पी। मैंने और मेरी बेटी, मेरे हस्बैंड भी जा चुके थे, बेटा भी अपने फ्रेंड के साथ था, तो हम दोनों ही घर पे थे। तो बस हमने फिर ना पिज़्ज़े के साथ पार्टी की। उसके बाद जी हमने चाय पी। और सर्दियों में तो चाय इतनी मज़े की लगती है ना, बहुत मज़े की। हालांकि मैं बार बार नहीं पीती, 2 दफ़ा पीनी होती है, लेकिन पीनी ज़रूर है। तो यहाँ पे जी फिर हम लोग रजब का व्लॉग भी देख रहे थे और साथ साथ चाय भी इंजॉय कर रहे थे। और आप बताएं जी, आप जिस जिस सिटी से मुझे देख रहे हैं, तो आपके एरिया में कितनी की सर्दी स्टार्ट होगी है? हमारे तो इधर काफ़ी होगी और बहुत इंजॉय कर रहे हैं हम लोग सर्दी को। तो सर्दियों का अपना ही मज़ा है, कपड़ों का, जूतों का, बाहर निकलने का, हर चीज़ का एक ना अपना ही स्टाइल होता है। अल्लाह ताला का ख़ास ये एक मौसम होता है, जो कि 8-9 महीने की गर्मी के बाद ये हमें जी सिर्फ़ और सिर्फ 2 महीने के लिए नहीं मिलती है सर्दी। तो फिर ये उसके नेक्स्ट डे का व्लॉग है, और इतने लेट व्लॉग हो गए, तकरीबन मैं 1 हफ़्ते के बाद अपलोड कर रही हूँ। तो बस टाइमिंग की वजह हो जाती है कि टाइमिंग बिल्कुल टाइम नहीं मिलता, क्योंकि व्लॉग अब बनाने के लिए, उसको एडिट करने के लिए काफ़ी टाइम चाहिए होता है। तकरीबन 2-3 घंटे तो कहीं नहीं ना गए। तो इसीलिए मेरा टाइम नहीं मिलता कि मैं एडिट करूँ। छोटे छोटे दिन हैं, बस पता ही नहीं चलता कि किस तरह दिन निकला और किस तरह गुजर गया। तो यहाँ पे जी हम आए थे ज़रा बाहर। तो ये देखिए अज़लान हैदर को लेके आए थे, क्योंकि अज़लान हैदर की आ रही है बर्थडे, और उसके लिए हमने देखना था कोई गिफ्ट। और इसके लिए हम आगे चेज़ वैल्यू पे, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी अच्छी वैरायटी होती है बच्चों की। तो बच्चे चले गए थे जी सेकंड फ्लोर पे, और मैं अभी नीचे ही थी फर्स्ट फ्लोर पे। मैंने कहा मैं थोड़ी सी वीडियो आपके लिए बनाऊं कि यहाँ पे देखें कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं। तो अज़लान हैदर को जी अब देखते हैं क्या चीज़ पसंद आती है, क्या हम उसके लिए पसंद करते हैं, क्योंकि हमें तो उसकी चॉइस का पता है कि उसको क्या चीज़ पसंद है। तो मैं आपको पूरी वीडियो आगे जाके दिखाती हूँ कि मैंने क्या लिया और क्या पसंद किया। बाकी आप मेरे साथ रहें और यकीन करें, इतने दिनों के बाद मैं वीडियो एडिट कर रही हूँ ना, और मैं इतनी दफ़ा मैंने ये ना वॉइस ओवर किए डिलीट किया, वॉइस ओवर किए डिलीट किया, समझ नहीं आ रहा था क्या बोलूँ क्या कहूँ, समझ नहीं आ रहा था। जितने दिन हम लेट हो जाते हैं ना, उतना ही हमारा ना वो एक जो आप लोगों से रब्ता होता है ना, वो बस ऐसे ही हो जाता है कि समझ नहीं आती फिर क्या बोलें क्या ना बोलें। तो यहाँ पे देखें जी, ये बच्चों के टॉयज़ आ गए हैं, टॉयज़ वाला सेक्शन आ गया। तो अज़लान की तो जो फेवरेट जो है ना, वो तो उसकी कार है। तो वो उसको कहते हैं ब्रूम ब्रूम, और वो जहाँ पे भी देखे ना तो वो कहते हैं बाबा ब्रूम ब्रूम लेना, बाबा ब्रूम ब्रूम लेना। हालांकि उसके पास 2-3 गाड़ियाँ हैं, ये वाली छोटी है ना ये हैं उसके पास, वो बड़ी नहीं है जो कि इलेक्ट्रिक होती है। तो उसको उसका बहुत शौक़ है, उसको बाइक्स का बहुत शौक़ है, उसको फुटबॉल का बहुत शौक़ है। जहाँ बॉल्स देखे तो बस वो वहीं रुक जाता है। तो खैर जी उसकी सेकंड बर्थडे है, तो ये गिफ्ट हमने लेके देना है अज़लान के लिए, तो उसको हम साथ लेके आए थे। और कुछ हमने भी सर्दियों के लिए केप शॉल्स वगैरह देखनी थी, तो हमने सोचा कि चलें विज़िट कर लेते हैं, अगर कोई चीज़ अच्छी मिली तो हम लोग ले लेंगे। तो यहाँ पे जी अभी हम लोग सिर्फ़ और सिर्फ देख ही रहे हैं कि ज़रा एक दफ़ा विज़िट कर लेना पूरी मार्केट का, तो फिर आइडिया हो जाता है, प्राइस का भी हो जाता है, चीज़ का भी, क्वालिटी का भी। तो ये देखें यहाँ पे इसको बस ये बॉल बहुत ज़्यादा पसंद आती है, जहाँ भी जाए ना इसको बॉल और बैट का बहुत शौक़ है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैंने वीडियो मेरे पास बहुत बनी होती है, बहुत ज़्यादा। मैं छोटे छोटे क्लिप जो है ना वो मैं रिकॉर्ड करती रहती हूँ, लेकिन उसको एक पूरा व्लॉग बनाने में, उसको एडिट करने में, उसको अपलोड करने में इतना टाइम लगता है ना कि मैं वही टाइम ही नहीं निकाल पाती ना। तो बहुत मैं कोशिश करती हूँ कि आपके साथ मैं कनेक्ट रहूँ, आपके साथ टच रहूँ, लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि टाइमिंग इतनी शॉर्ट होती है कि सुबह को बस ये होता है कि सर्दियों में यही होता है कि सुबह को मैं नमाज़ पढ़ के मैंने वॉक करने ज़रूर जाना होता है।
تو اس کے بعد آ کے میں پھر لیٹ جاتی ہوں، کیونکہ بچوں نے بھی لیٹ جانا ہوتا ہے، بیٹی چلی جاتی ہے فرسٹ ٹائم میں، بیٹا سیکنڈ ٹائم جاتا ہے، تو جس کی وجہ سے نا میرے پاس ٹائم ہی ٹائم ہوتا ہے، میں آ کے پھر سو جاتی ہوں کہ سستی ہے کہ اترتی ہی نہیں ہے۔ تو سردیوں میں ویسے بھی سستی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، پتہ نہیں کیوں یہ دن اس طرح کے ہوتے ہیں نا کہ نہ کوئی کام کرنے کو دل کرتا ہے، نہ کچھ ایکسٹرا کچھ بھی کرنے کو دل نہیں کرتا۔ تو یہاں پہ دیکھیں یہ بچوں والا سیکشن، یہ میں نے ویڈیو اس لیے ریکارڈ کی ہے، میں نے کہا اگر ظاہر سی بات ہے کوئی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں جن کے بچے چھوٹے ہیں تو آپ چیز ویلیو پہ ضرور وزٹ کریں، بہت اچھی ورائٹی ہے وہاں پہ آئی ہوئی ہے، اور پرائز بھی مناسب ہے، تو مناسب بھی ہیں، ہائی بھی ہیں، وہ آپ کی اپنی چوائس ہوتی ہے کہ آپ نے کس طرح کی ورائٹی لینی، کیا لینا آپ نے۔ اور یہاں پہ دیکھیں جی یہ کورڈ سیٹ مجھے بہت اچھا لگا، اس کے ساتھ یہ جو شال ہے نا یہ مجھے زیادہ اچھی لگی تھی، ویلوٹ کا اسٹالر۔ تو خیر جی اب ہم جائیں گے اپنی سائڈ پہ، مطلب کہ لیڈیز والی سائڈ پہ۔ میں نے اپنے لیے کیپ شال دیکھنی تھی، میں نے سوچا کہ چلیں کوئی نا اچھی سی کیپ شال یہاں پہ مل جائے، لیکن بالکل اچھی نہیں تھی، بالکل بھی اچھی نہیں تھی۔ تو یہ کورڈ سیٹ یہ بھی بہت اچھا تھا، یہ بیٹی کے لیے میں دیکھ رہی تھی، لیکن اس میں سائز نہیں ملا، اور یہ ایکسپینسو تھا، کافی بن رہا تھا یہ۔ اور یہ ہیں جی کیپ شال، تو مجھے تو بالکل بھی اچھی نہیں لگی، میں نے کہا اس سے تو اچھی لنڈے میں پڑی ہوتی ہیں، بالکل بھی اچھی نہیں تھی، فضول، اور اتنے پرائز دیکھیں، اس کا اسٹف دیکھیں، اس کے عجیب سے اس کے کلرز تھے، تو مجھے بالکل بھی اچھی نہیں لگی۔ اور یہ میں آپ کو بالکل نہیں کہتی کہ آپ یہاں پہ وزٹ کریں اور نہ لیں، تو اچھی بات ہے، کیونکہ کوالٹی وائز یہ بالکل بھی اچھی نہیں تھی، اور نہ ہی یہ شالز وغیرہ اچھی تھی۔ تو یہ بالکل ایسے عام مارکیٹ میں نا وہ پھٹوں کے اوپر پڑی ہوتی ہیں، یہ عام لوکل مارکیٹ میں ہم لوگ جائیں تو۔ خیر جی جس کو چیز پسند ہے اس نے لے ہی لینی ہے، خیر مجھے کوئی چیز اچھی نہیں لگی یہاں سے، تو میں نے بالکل بھی نہیں کیپ شال لینی، میں نے کیپ شال تھی لیکن مجھے پسند ہی نہیں آئی نا، میں آپ کو صحیح بتاؤں، کیونکہ کوالٹی نہیں تھی اچھی چیز کی نا، پیسے بندہ لگاتا ہے نا، وہ پتہ چلے کہ بھئی کوالٹی اچھی ہے تو پھر ہم لوگ پیسے بھی لگا لیں، تو جب ہم پیسے لگائیں اس کی چیز اچھی نہ ہو، وہ دیکھنے میں اچھی نہ لگے تو فائدہ کیا۔ تو ہم نے جی یہاں پہ وزٹ کر لیا تھا، بس ہم نے اذلان کے لیے ایک دو چیزیں لی ہیں، تو اس کے بعد ہم نے جانا تھا کھانا کھانے کے لیے۔ بچوں کا پلان تھا KFC کھانے کا، لیکن میرا پلان تھا کہ جی میں نے دیسی کھانا ہی کھانا ہے۔ KFC سے یہ ہوتا ہے کہ نہ پیٹ بھرا، نہ کیا کہتے ہیں اس کو خالی ہوا، تھوڑی کی دیر کے بعد پھر بھوک لگ جاتی ہے۔ تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا، میں نے کہا میں نے تو دیسی کھانا ہی کھانا ہے، مطلب کہ میں نے بابا تکہ پہ ہی جانا ہے۔ تو خیر پھر جی بابا تکہ کا ہی سب کا پلان بن گیا کہ چلو وہاں پہ ہی کھانا کھاتے ہیں، کیونکہ وہاں کا نا ان کا کھانا ہوتا بھی مطلب کڑھائی ٹائپ ہے، لیکن ہوتا بہت لائٹ ہے، یہ نہیں کہ بہت ہیوی پن نہیں ہوتا اس میں۔ باقی آپ کی اپنی چوائس ہوتی ہے کہ آپ نے کیا آرڈر کرنا، کیا کھانا ہے۔ تو مجھے تو صحیح جو پرسنلی ہے نا ان کے کڑھائی اور پراٹھے مجھے بہت پسند ہیں، ان کے تندوری پراٹھے۔ تو KFC پہ جب بائیکاٹ تھا تب تو ہم نہیں جاتے تھے، لیکن اب یہ ہے کہ کیا کریں، چیز ہی ایسی ہے نا وہ بہت پسند ہے، بہت دل کرتا ہے وہ کھانے کو، تو اسی لیے KFC کا ٹیسٹ تو بہت اچھا ہے، لیکن اس سے یہ ہوتا ہے کہ پھر بس اتنا کو پیٹ نہیں بھرتا نا۔ خیر جی ہم آگے بابا تکہ پہ، سب سے آتے ہی جو ہم نے چیز آرڈر کی تھی وہ سوپ ہے، سردیوں کی سوغات ہے، اور اتنا مزے کا سوپ ہے نا، اور ہم نے اذلان کے لیے فرائز منگوائے تھے، تو سب سے پہلے ہم نے سوپ انجوائے کیا، اس کے بعد پھر کھانا ساتھ ہی تھوڑی دیر کے بعد کھانا آ گیا۔ تو سوپ خیر گھر میں بھی ہم بناتے رہتے ہیں، لیکن جو یہاں کا ہے نا باہر کا، اس کا ٹیسٹ ہی الگ ہوتا ہے۔ اور ساتھ چاؤمن وغیرہ تھے، مطلب ہم نے بہت زیادہ آرڈر نہیں کیا تھا، کیونکہ ہمیں پتہ ہماری جتنی بھوک ہے نا اس کے حساب سے ہمیں یہ بھی چیزیں نہیں ختم ہوئی تھی، اور آپ یقین کریں اس میں سے بھی بچ گیا تھا، تو جو کہ ہم نے پارسل کروا لیا تھا، کیونکہ ہمیں کریونگ بہت ہوتی ہے چیزوں کی، لیکن ہم کھایا نہیں جاتا اتنا، بس جتنی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور تقریباً 1 سال کے بعد ہم لوگ بابا تکہ پہ کھانا کھانے آئے ہیں، اور آپ لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ نہ میں ولاگز میں اپنے یہ کوئی کھانا شانہ دکھاتی ہوں، نہ میں شاپنگ دکھاتی ہوں، نہ میں گروسری دکھاتی ہوں، تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر ضرور کروں گی، کیونکہ 1 سال سے ہم نے یہ کام کیا ہی نہیں ہے کتنے عجیب بات ہے نا، 1 سال سے میں نے شاپنگ نہیں کی، 1 سال سے ہم نے گروسری نہیں کی، لیکن الحمدللہ 2025 گزر گیا، 2026 بہترین ہوگا انشاءاللہ۔ 2025 بھی بہت اچھا تھا، لیکن اس میں تھی کچھ مشکلات، کچھ چیزیں اس طرح کی تھی جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، ابھی نہیں وہ میں کر سکتی، لیکن الحمدللہ اللہ پاک کا بڑا کرم ہے کہ اب ہم اس فیز سے نکل آئے ہیں۔ تو اس طرح کی چیزوں کے ساتھ کمپرومائز کرنا چاہیے زندگی میں، جس طرح کے بھی حالات ہو جائیں، جو بھی مرضی آپ کے ساتھ ہو جائے، اپنے آپ کو مضبوط رکھیں ہر لحاظ سے، کیونکہ ٹائم گزر جاتا ہے، لیکن جو آپ اپنے آپ کو پھر اس میں ایڈجسٹ نہیں نہ کر پاتے، پھر وہ مشکل ہو جاتی ہے۔ تو میں کہتی ہوں کہ فیملیز کے لیے، بچوں کے لیے ہمیں یہ اس طرح کے جو کہ بہت ہی مشکل فیصلے ہوتے ہیں وہ کرنے پڑتے ہیں، اور اگر اس سے ہم نکل آئیں تو اللہ پاک سے ہی امید ہوتی ہے، اللہ پاک نے ہی ہمیں اس سے نکالنا ہوتا ہے،
تو الحمدللہ جی ہم بھی نکل آئے ہیں، اور آپ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں کرے، آمین۔